بسم الله قرآن کی ایک آیت کو لے کر شاعر نے یہ کلام تیار کیا اور اس آیت میں اللہ رب العزت کا یہ فرمان ہے کہ میں وہ اللہ ہوں جس کو چاہے عزت دیتا ہوں جس کو چاہے ذلیل کرتا ہوں وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ اس دنیا کے اندر رہ کر کوئی انسان کسی کو عزت نہیں دے سکتا کوئی کسی کو ذلیل نہیں کر سکتا وَلَيْسَ بِضَارِّهِمْ شَيْئًا إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ وہ مسلمان تو کیا جس کا نام ذاکر نائک مسلمان تو کیا وہ انسان کہلانے کے بھی لائق نہیں ہے ذاکر نائک یہ تعلیم تو ہے نا کہ رسول اللہ کو بھی نہیں ماننا چاہیے اب مردہ ہو چکے ان سے نہیں مانگا کچھ نہیں کر سکتے ماننا نہیں چاہیے یہ میرے پاس موجود ہے ذاکر نائک کیا مسلک ہے ذاکر نائک آدمی ٹھیک ہے یا نہیں ذاکر نائک خبتی آدمی نادان کو اس بات کا بالکل نہیں پتا وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ اللہ کے حضور یہ ہوتا ہے وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ نادان کو اس بات کا بالکل نہیں پتا کراچی میں جو غنڈہ گردی کر رہی ہے میں تھانے میں سے بیٹھا آدم تھا پخار میں بھی چین سب موجود میں پا رہے ہیں رات ہو رہا سب تھے اقبال صاحب تھے اور گندی گندی کہانیاں بکی ہیں اس کے بعد یہ جبکہ میں سولہ گھر نہیں گیا میں یہ کر دیں گے آپ اپنی ایف آئی آر درج کرائیں ہم اپنی گھر آ رہے ہیں ہم آپ کو کوئی نقصان پہنچائیں گے ہم اپنی گھر آ رہے ہیں ہمارے ساتھی کار کو نعرے لگا رہے تھے 14 لوگ زخمی ہوئے تو نعرے تو لگائیں گے نا یار جن میں سے دو شدید تشویشناک حالت میں عورتوں کے کپڑے پھاڑے تو نعرے تو لگائیں گے نا اس پر میرے کپڑے پھاڑ دیے دبس بیٹھا رہا ہوں جو عورتوں کے کیا کپڑا روٹی کپڑا مکا دیں گے جو کپڑے پھاڑ رہے ہیں آج کا ایک فتنہ ڈاکٹر ذاکر نائک کی شکل میں اس امت میں موجود ہے میں حکومت پاکستان سے یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ جس طرح انڈیا میں اس موزی کے لیکچر پر پابندی لگائی گئی پاکستان میں بھی اس کے چینل پر پابندی لگائی جائے ہاتھ اٹھاؤ اس کہ اس دور کا ایک بہت بڑا فتنہ یزید کا سب سے بڑا بیٹا ذاکر نائک وہ چلا تھا جو شکل سے خود کافر لگتا ہے پہلی چیز آپ نے جو ذاکر نائک صاحب ان کو کوئی نالائق بھی بولتے ہیں ہمارے طبقے میں پہلی بات یہ کہ یہ پورے چینل کے ذریعے پتہ ہونا چاہیے لوگوں کو کہ یہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب جو ڈاکٹر ہیں تو انہوں نے کسی دینی سبجیکٹ میں پی ایچ ڈی نہیں کی ہوئی ہے بے شمار لوگ اپنی دکان کے دروازے پر پیس کا بورڈ لگاتے ہیں لیکن جب دروازہ کھولو تو اندر بارود بک رہا ہوتا ہے تو وہ دہشت گرد ہوں گے آتنکوادی ہوں گے ان کے دھوکے میں بھی نہ آنا ان کا نام نائک ہو سکتا ہے نام کے نائک بھی ہو سکتے ہیں لیکن جب ہم ان سے پوچھتے ہیں ہم ان سے سوال کرتے ہیں جب ہم ان کی حقیقت کو دیکھتے ہیں تو یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ نائک نام کوئی بھی رکھ سکتا ہے جھوٹی نوازشات کی بارش فضول ہے مجھ کو ذلیل کرنے کی سازش فضول ہے جھوٹی نوازشات کی بارش فضول ہے
مجھ کو ذلیل کرنے کی سازش فضول ہے، مجھ کو ذلیل کرنے کی سازش فضول ہے، میرا قدم قدم پہ مددگار ہے خدا، وتعز من تشاء وتذل من تشاء، وتعز من تشاء وتذل من تشاء. نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں.